سوات کے سیاحتی مقام مہو ڈنڈ جھیل ان دنوں برفباری کی لپیٹ میں ہے اور سیاح خوبصورت نظاروں کے ساتھ ساتھ برفباری سے بھی لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ بتا رہے ہیں شیریں زادہ۔ جی، اس وقت برف باری خوب ہو رہی ہے اور اس برف باری کو دیکھنے کے لیے کافی تعداد میں سیاحوں نے اس وادی کا رخ کر لیا ہے اور وہ یہاں کی خوبصورت نظاروں کے ساتھ ساتھ برف باری سے بھی خوب اندوز ہو رہی ہے۔ ہمارے ساتھ کچھ سیاح موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ وہ کہاں سے آئے ہیں اور ان کو یہ برف باری کیسے لگی۔ بہت اچھا نظارہ ہے اور دل خوش ہو گئے ہیں یہاں پہ آ کے۔ اچھا، آپ کو یہاں پر کیا اچھا لگا؟ برف باری جو ہے اور یہاں کا موسم ہے، جھیل بہت خوبصورت ہے۔ میں بولتا ہوں کہ جو آ سکتے ہیں وہ سب لوگ آئیں یہاں پہ۔ ٹھیک ہے، آپ سے بھی جانا چاہیں گے، آپ بتائیں۔ آپ بہت زیادہ خوبصورت جگہ، مطلب دیکھ کر آپ کو لگتا ہے کہ بس اتنی خوبصورت جگہیں ہیں پاکستان میں اور ہم لوگ کہاں مطلب ہیں پھنسے ہوئے اپنے روز کے کاموں میں۔ یہاں آتے آپ کو دنیا بالکل بھول جاتی ہے کہ آس پاس اور بھی کچھ ہوتا ہے، یہ الگ دنیا ہے اور الگ ہی مزہ ہے۔ یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ مکہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹے سوات کے جو بالائی علاقے۔ جی شکریہ شینی زادہ، ہم نیوز سے فی الوقت اتنا ہی، ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ کسی بھی خبر یا اس کی تفصیل کے لیے وزٹ کیجیے ہم نیوز.pk۔ دیکھتے رہیے ہم نیوز۔